أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتولى عنهم وقال يا أسفى على يوسف وبيضت عيناه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون (يَا بَنِيَّ اذْهَبُوا فَتَحَسَّسُوا مِنْ يُوسُفَ وَأَخِيهِ وَلَا تَيَأَسُوا مِنْ رَوْحِ اللَّهِ ۖ إِنَّهُ لَا يَيَأَسُ مِنْ رَوْحِ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ) فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا وجئنا ببضاعة مزجات فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي. قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو ارحم الراحمين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه ابي يأت بصيرا وأتوني باهلكم اجمعين ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا أبانا قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم فلما دخلوا على يوسف آواه فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَى يُوسُفَ آوَى إِلَيْهِ أَبَوَيِّهِ وَقَالَ ادخلوا مِصْرَ إِنْ شَاءَ اللَّهُ آمِنِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ الحمد لله أبي أبكي سورہ یوسف آیت نمبر چوراسی سے آیت نمبر ننانوے تک تلاوت کرنے کی سعادت حاصل ہوئی اور غالباً یہ ہمارا نوہ سبق ہے سورہ یوسف کے حوالے سے وہ سب سے پہلے آپ کے سامنے ان آیات کا ترجمہ اور تفسیر پڑھیں گے پھر اس کے بعد تفسیر جو ہے وہ آپ کے سامنے بیان کر دیں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے لیے آسان بنائے اس کو اور قبول فرمائے تو سب سے پہلی جو آیت ہے وہ عَنْهُمْ وَقَالَ يَا أَسَفَ عَلَى یوسف وَتَوَلَّا عَنْهُمْ وَاو کا معنی اور تَوَلَّا تَوَلَّا کا معنی ہوتا ہے منہ پھیرنا اور منہ پھیر لیا عنہم ان سے وقالا اور اس نے کہا یا صفا ہائی افسوس علی یوسف علیہ السلام پر وب یغغت اور سفید ہو گئیں وب کا معنی کیا ہے اور سفید ہو گئی آئی اس کی آنکھیں منل کی وجہ سے غم کی وجہ سے تو وہ گھٹنے والا ہے یعنی وہ لوگ کہنے لگے یعنی عَنْهُمْ مقولہ يَا أَسَفَ عَلَى یوسف یعنی یہ کہہ کہ انہوں نے منہ پھیر لیا اور کہنے لگے یا اصفا علی یوسف ہائی یوسف اور ان کی دونوں آنکھیں صدمے سے روتے روتے سفید پڑ گئی تھی اور وہ دل ہی دل میں گٹتے جاتے تھے گٹتے رہتے تھے قالو انہوں نے کہا طلح اللہ کی قسم تفت تذکر تزکرو ہمیشہ رہے گا تو تزکرو یاد کرتا یعنی آپ ہمیشہ یوسف علیہ السلام کو یاد کرتے رہیں گے حتی یہاں تک کہ تکون تو ہو جائے گا ہر گھلنے والا او کون آیا ہو جائے گا تو من الحالکین ہلاک ہونے والوں میں سے ان, ان کے بیٹھنے بیٹھے جو ہے کہنے لگے اللہ کی قسم آپ یوسف کو یاد کرنا نہیں چھوڑیں گے یہاں تک کہ بالکل گھل کے رہ جائیں گے یا ہلاک ہو جائیں گے فالا اس نے کہا انما اشکو بے شک میں صرف شکایت کر رہا ہوں بسی اپنے رنج کی وحزنی اور اپنے غم کی اللہ اللہ تعالیٰ سے اور میں جانتا ہوں من اللہ, اللہ تعالیٰ کو لَا تَعْلَمُونَ ایسی بات کو جو تم نہیں جانتے یعنی میں اپنے رنج اور غم کی فریاد تم سے نہیں صرف اللہ سے کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں جتنا میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے یا بنی یا اے میرے بیٹو اِذْحَبُوا تُمْ تم جاؤ تلاش کرو تم میں یوسف کو پاخی ہی اور اپنے بھائی کو وَلَا تئی اسو اور تم مایوس مت ہو جاؤ میر روح اللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے تم مایوس مت ہو جاؤ ان بے شک حال یہ ہے لا یسو مایوس نہیں ہوتے میر روح اللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے الا مگر القوم کا کفر کرنے والے لوگ یعنی میرے بیٹو جاؤ یوسف اور اپنے بھائی کا کچھ سراغ لگاؤ تلاش کرو اللہ کی رحمت سے ناومید مت ہو جاؤ یقین کرو اللہ کی رحمت سے صرف وہی لوگ نا امید ہوتے جو کافر ہیں فلما ما پھر جب دخلو داخل ہوئے وہ سب علیہ اس پر قالو وہ کہنے لگے یا ایوہ العزیز اے عزیز مسنا مس مسا مس کر لیا چھو لیا نا ہمیں و اہلنا اور ہمارے گھر والوں کو عظر و تکلیف نے ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو اہل خانہ کو تکلیف نے چھو لیا ہے و جئنا اور ہم لائے ہیں بے بے ضاعت اپنی پونجی مزجات ناقص کس جا جی او کا معنی ہوتا ہے آنا جی تو کا معنی ہوتا ہے میں آیا جئنا ہم آئے لیکن جب اس کے بعد با آ جائے تو اس کا معنی ہوتا ہے لانا وجئنا اور ہم لائے بی ضاعت مزجات اپنی ناقص پونجی لاکر فا اوفی تو اوفی پورا دے دے لنا ہمارے لیے الکیل ماب کو وتصدق علینا اور ہمارے اوپر صدقہ کیجئے ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ دیتا ہے المتصدقین صدقہ کرنے والوں کو۔ جب وہ یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے تو انہوں نے یوسف سے کہا اے عزیز ہم پہ اور ہمارے گھر والوں پہ سخت مصیبت تا پڑی ہے ہم ایک معمولی سی پونجی لے کے آئے ہیں اب ہمیں پورا پورا غلہ دے دیجیے اور اللہ کے لیے ہمارے اوپر احسان کیجیے یقیناً اللہ تعالیٰ اپنی خاطر احسان کرنے والوں کو بڑا عجر عطا فرماتا ہے کو اس نے کہا حل عالم تم کیا تم جانتے ہو ماں تم وہ جو تم نے کیا بھی یوسف یوسف علیہ السلام کے ساتھ واقعی اور اس کے بھائی کے ساتھ اذ انتم جاہلون جب تم ناواقف لوگ تھے اذ انتم جاہلون جب تم ناواقف تھے یوسف نے کہا تمہیں کچھ پتہ بھی ہے کہ تم جب جہالت میں مبتلا تھے ناواقف تھے تو تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا پالو انہوں نے کہا کہ کیا آپ ہی لَأَمْتَ الْبَتَ آبْ ہی یوسف یوسف ہو اس پہ وہ بول اٹھے ارے کیا تم ہی یوسف ہو کہا اس نے انا یوسف میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے قَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا یقیناً احسام کیا اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر انہو بے شک بات یہ ہے من يتق جو کوئی تقوی اختیار کرے گا وَيَصْبِرْ اور صبر کرے گا فَإِنَّ اللَّهَ پس بے شک اللہ تعالیٰ لاضی اوزائر نہیں کرتا عجر کرنے والوں کے اجر کو قالوا اللہ, اللہ کی قسم کا ہمارے اوپر وہ ان کننا اور بے شک ہم تے خواتین البتا گناہ کرنے والے انہوں نے کہا اللہ کی قسم اللہ تعالی نے تم کو ہم پہ ترجیح دی ہے اور ہم یقیناً خطا تھے اس نے کہا لا نہیں ہے کوئی تعالیٰ اور وہ سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے رحم کرنے والوں میں سے یعنی آج تم پہ کوئی ملامت نہیں ہوگی اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کرے اور وہ سارے رحم کرنے والوں سے بڑھ کے رحم کرنے والا ہے ذہب کا معنی ہوتا ہوگا بعد با آ, جائے اس کی با آ جائے تو اس کا معنی ہوتا ہے لے جانا ٹھیک ہے زہب اللہ بہ نور مل تعالیٰ لے کے کی گیا ان کے نور کو ختم کر دیا از حبو بے تم لے جاؤ میری قمیص کو اس کو القو تو تم ڈال دو اسے یعنی اس کمیس کو ڈال دو علاوہ وجہ ابھی میرے باپ کے چہرے پہ یا اس کا فائدہ کیا ہوگا آ جائے گا وہ بصیرہ دیکھنے والا ہو کے یعنی ان کی بینائی جو ہے وہ واپس لوٹائے گی وَأْتُونِ وَأْتُو اور تم لے کر آونی میرے پاس بے اہلیکم اپنے گھر والوں کو اجمعین سارا سب کے سب تم سارے گھر والوں کو میرے پاس لے کے آ جاؤ وَلَمَّا اور جب فصلت جدا هو العير قافلة قال ابوهم أُنْكِ کے اني بشك میں لأجد أَلْبَتَ محسوس کر رہا ہوں, پا رہا ہوں يوسف يوسف عليه السلام کی خوشبو کو کو لولا اگر نہ ہو انتفندون اگر یہ کہ تم جب یہ قافلہ مصر سے کنان کی طرف روانہ ہوا تو ان کے والد نے کنان میں آس پاس کے لوگوں سے کہا اگر تم مجھے یہ نہ کہو کہ بھوڑا سٹھیا گیا ہے تو مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے قالو انہوں نے کہا اللہ, اللہ کی قسم انکا بے شک تو لفی کل قدیم البتہ اپنی پرانی گمراہی میں آپ تو اپنی اسی پرانی غلطی میں مبتلا ہے یعنی آپ آب ابھی تک اپنی پرانی غلط فہمی میں پڑے ہوئے ہیں قلم البشیرو آیا الْبَشِيرُ خوشخبری دینے والا القا اس نے ڈال دی وہ الا وجہی اس کے چہرے پر فرتد دا تو لوٹ آیا وہ بصیرہ بینا ہو کے یعنی وہ قمیس جب ان کے چہرے پہ ڈالی تو ان کی بینائی لوٹ آئی قال اس نے کہا اَلَمْ اَقُلْ لَكُمْ کیا میں نے نہیں کہا تھا تمہیں اِنِّي اَعْلَمُ بِي شَكْ مِنَ جَانْتَهُمْ مِنَ اللَّهِ اس چیز کو مَا لَا تَعْلَمُونَ جُو تم نہیں جانتی یعنی yani انہوں نے اپنے بیٹوں سے کہا میں نے تم سے نہیں کہا تھا اللہ کے بارے میں جتنا میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے قالوا انہوں نے کہا یا آبانہ ہمارے باپ استغفر لنا استغفر مغفلت طلب کیجیے لنا ہمارے لیے گناہوں کی اننا بے شک ہم کننا کننا ہم گنہگار لوگ آپ ہمارے گناہوں کی بخشش کی دعا فرما دیجیے ہم یقیناً بڑے خطا کار تھے کالا اس نے کہا سوف استغرو عن قریب میں مغفلت طلب کروں گا لکم تمہارے لیے ربی اپنے رب سے ان بے شک وہ الغفور بہت بخشنے والا الرحیم نہایت مہربان ہے تو یہ ان آیات کا ترجمہ ہے جو آپ کے سامنے الحمدللہ کر دیا امید کرتا ہوں کہ ترجمے کی سمجھ آ گئی ہوگی جی بتائیں ترجمے کی سمجھ آئی کہ نہیں جی ترجمے کی سمجھ آئی نہیں آج کل آپ لوگوں کی آواز بالکل نہیں آ رہی جواب آپ نہیں دیتے جلدی سے چلے الحمد تو یہ ہمارا تقریباً نو سبق ہے اب اس کی تفسیر ہم پڑھ لیتے ہیں پھر اس کے بعد جو ہے انشاءاللہ دیکھتے ہیں کتنے اسواق رہ جاتے ہیں ٹھیک ہے تو ربط جو ہے سابقہ آیات سے کل کے اسباق سے یعنی پچھلے ہفتے جو ہم نے آخری سبق پڑھا تھا اس کے ساتھ ربط کیا بنے گا تو ماقبل میں یوسف علیہ السلام کی بھائیوں کا مصر سے واپسی کا ذکر ہو رہا تھا تو انہوں نے کنان واپس پہنچ کے باپ کو چھوٹے بھائی یعنی بنیامین کے چھوری میں ملوث ہو جانے کا واقعہ سنایا اور اس ضمن میں اپنی صداقت کے لیے بعد شہادتوں کی طرف بھی اشارہ کیا لیکن یعقوب علیہ السلام نے ان پہ اعتماد نہ کیا اور فرمایا کہ یہ ساری کہانی تم نے خود بنائی ہے لیکن اب میں صبر جمیل کے علاوہ کر بھی کیا سکتا ہوں میں اللہ تعالیٰ سے امید رکھتا ہوں کہ وہ شاید ان سب بچھڑے ہوئے افراد کو میرے پاس لے آئے کیونکہ اللہ تعالیٰ علیم بھی ہے حکیم بھی ہے ہر بات اس کے علم میں ہے اور اللہ کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہے یہ گفتگو کرنے کے بعد پھر آج جو ہم نے سبق پڑھا یہ آیات آئی ہے وَتَوَلَّ عَنْهُمْ کہ یعقوب علیہ السلام ان سے پھیرے یعنی مزید بات چیت کرنے کی بجائے ان سے علیحدگی اختیار کی کیونکہ گمشدہ بیٹھوں کی ذکر سے ان کی پریشانی میں اضافہ ہو رہا تھا تنہائی میں بھی پہنچ کے ان کو چین نہ آیا بلکہ بن یامین کی جدائی نے یوسف علیہ السلام کی جدائی کو ایک مرتبہ پھر تازہ کر دیا وقالیہ صفا علی یوسف اے افسوس میری یوسف پر یوسف بھی یاد آنے لگا دراصل عربی زبان میں یا اصفا کا معنی ہے اے میرے افسوس جی آواز آ رہی ہے جی آواز کے بارے میں مجھے بتا دیں دی تو یا اصفہ اے افسوس میری یوسف پہ یعنی یعقوب علیہ السلام تو یوسف علیہ السلام کے فراق میں ہمیشہ غمگین رہتے تھے لیکن بن یامین کی موجودگی ان کے لیے کسی حد تک وائی تھی تسکین ہوتی تھی جب وہ بھی نظروں سے اوجل ہو گیا تو یعقوب علیہ السلام کا زخم پھر سے تازہ ہو گیا یعقوب علیہ السلام کی حالت اس غم کی وجہ سے یہ ہو گئی تھی آپ کی آنکھیں غم کی وجہ سے سفید ہو چکی تھی یعنی آپ نابینا ہو چکے تھے فَهُوَ قزیم اور آپ غم سے بھرے ہوئے تھے چالیس سال سے اس غم میں مبتلا تھے جب کسی شخص کی بینائی کمزور ہو جاتی ہے تو ایسا ایسا آنکھوں میں سفیدی آ جاتی ہے مطلب یہ کہ یعقوب علیہ السلام کی بینائی کثرت سے رونے کی وجہ سے بالکل کمزور ہو چکی تھی مفسرین فرماتے ہیں کہ اس چالیس سال کے عرصے میں سے چھ سال ایسے ہیں جن میں آپ کی بینائی بالکل ختم ہو گئی کو کا معنی اپنے اندر غم کو دبا لینا یعنی غم سے بھر جانا پر ہو جانا کوئی آپ غم کی وجہ سے گٹھے ہوئے تھے امام راضی رحمتہ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک موقع پہ یوسف علیہ السلام نے اپنے باپ حضرت یعقوب علیہ السلام کے متعلق جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کیا ہم کے مون کے متعلق کچھ جانتے ہیں تو انہیں کہا ہاں جانتا ہوں پھر آپ نے پوچھا کیا میرے باپ میری جدائی پہ میری جدائی کا انہیں کتنا غم ہے تو جبرائیل علیہ السلام نے بتایا ان کو تمہاری جدائی کا اس قدر غم ہے جتنا ان ستر عورتوں یا ستر مردوں کی غم کو جمع کر دیا جائے جن کا کوئی آدمی گم ہو گیا ہو گویا یعقوب علیہ السلام کو اپنے بیٹے کی جدائی کا ایک عام جدائی کے غم سے ستر گناہ زیادہ تھا بیٹوں نے باپ کی یہ حالت دی کہ انہیں تسلی دلانے کی کوشش کی کہنے لگے اللہ کی قسم آپ ہمیشہ یوسف ہی کا ذکر تذکرہ کرتے رہو گے یہاں تک کہ تم گھل جاؤ یا ہلاک ہونے والوں میں سے ہو جاؤ ہر از کا معنی برنگیختہ کرنا بھی ہوتا ہے اور جسم کا بگڑ جانا بھی مطلب مطلب یہ کہ کہیں تم گھل گل کے ختم ہی نہ ہو جاؤ اتنا عرصہ گزر چکا ہے اب اس بات کو چھوڑو اور غم نہ کیا کرو اس کے جواب میں یعقوب علیہ السلام نے فرمایا واعلم من اشکو ما لا تعلمون کہ میں اپنی تکلیف اور پریشانی کا شکوہ صرف اللہ ہی سے کرتا ہوں اپنے اندرونی غم کا اظہار اللہ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اس معاملے میں کسی مخلوق کے سامنے آہو بھوکا نہیں کرتا وہ اور میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے لہذا میں بالکل مایوس نہیں ہوں جو یوسف علیہ السلام کو بول جاؤں میرے سامنے بعض قرائن ایسے ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے یوسف علیہ السلام زندہ ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے اس بات کو مخفی رکھا ہوا ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے کہ مجھے میرے بیٹے کے حالات سے مطلع نہیں کیا جا رہا اور ادھر یوسف علیہ السلام کی بھی آزمائش ہے کہ ان کو بھی میری طرف سے بے خبر رکھا گیا ہے بعض فرماتے ہیں کہ خواب میں یعقوب علیہ السلام کی ملاقات ملک الموت سے ہوئی تو آپ نے پوچھا کیا تو یوسف علیہ السلام کی روح قبض کی ہے تو اس نے نفی میں جواب دیا جس سے آپ کو یقین ہو گیا کہ یوسف علیہ السلام زندہ ہے ادھر بچپن میں یوسف علیہ السلام کو جو خواب آیا تھا اس سے یہ امید بنتی تھی کہ اس خواب کا کوئی نتیجہ نکلنے والا ہے اگرچہ یہ قطعی بات نہیں تھی تاہم یوسف علیہ السلام کی زندگی کے متعلق یعقوب علیہ السلام کے سامنے کچھ قرائن موجود تھے بہرحال بیٹو کی بات کے جواب میں آپ نے فرمایا کہ میں اپنے دکھ اور درد کا اظہار اللہ تعالیٰ کے سامنے ہی کرتا ہوں اور ایسا کرنا دعا کرنے کے مترادف ہے یہ کوئی قابل ملامت بات نہیں ہے البتہ اگر میں اپنی تکلیف کا اظہار مخلوق کے سامنے کروں تو ضرور قابل اعتراض بات ہوگی اس مقام پہ مفسرین ایک اشکال پیش کرتے ہیں یعقوب علیہ السلام تو اللہ تعالیٰ کی جلیل القدر پیغمبر اور عظیم المرتبت انسان تھی انہوں نے بیٹے کا غم اس حد تک سینے سے لگائے رکھا آنکھوں کی بینائی ضائع ہو گئی حالانکہ ایک عام انسان بلکہ عام خدا پرست سالک تو تصوف کام میں چلنے والا ہوتا ہے جب وہ مقام فنا میں پہنچ جاتا ہے مختلف مقامات ہوتے ہیں اس میں جب مقام فنا میں پہنچ جاتا ہے تو اس کا تعلق دنیا کی ہر چیز سے کٹ کے صرف اللہ تعالیٰ کی ذات سے رہ جاتا ہے یوسف علیہ السلام بھی ایک انسان تھے اور ایک انسان کی محبت میں اپنے آپ کو اس قدر مشغول کر لینا منہمک کر لینا حضرت یعقوب علیہ السلام کی شان رفیہ کے خلاف معلوم ہوتا ہے اس کے جواب میں مفسرین فرماتے ہیں کہ غم کا لاحق ہونا طبعی امور میں سے ہے اس سے خواص بھی مستثنانی خاص لوگ بھی مستثنا نہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرزند ابراہیم وفات پا رہے تھے تو آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے آپ فرما رہے تھے کہ آنکھیں آنسو بہاتی ہے دل غمگین ہے فراقی کا ابراہیم اے ابراہیم بے شک ہم تیری جدائی میں غم زدہ ہے ایسے موقع پہ دل میں غم کا پیدا ہو جانا یہ فطری بات ہے لیکن کپڑے پاڑنا منہ نوچنا واویلا کرنا یہ حرام ہے یعقوب علیہ السلام نے ایسا کوئی کام نہیں کیا بلکہ صرف اپنے دکھ کا اظہار کیا اور اللہ تعالیٰ کے سامنے ہی پیش کیا اسی طرح شیخ احمد سر ہندی رحمت اللہ علیہ نے اس بات کو ایک اور طریقے سے بھی حل فرمایا وہ فرماتے ہیں کہ غم وہ معیوب اور قابل اعتراض ہوتا ہے جو کسی دنیاوی چیز کے لیے ہو لیکن یعقوب علیہ السلام کا غم آخرت کے امور کی چیز سے متعلق تھا اور ایسی چیزوں سے محبت کرنا ممنوع نہیں ہے بلکہ مطلوب چیز ہے مثلا جنت اس کی نعمتیں حوریں پھل وغیرہ امور آخرت میں شامل ہے ان سے محبت کرنا ان کی حاصل کرنے کے لیے اچھے کام کرنا یہ اچھی بات ہے فرماتی یوسف علیہ السلام کی یعقوب علیہ السلام کی محبت اسی قسم کی تھی کیونکہ یوسف علیہ السلام باپ کے لیے صرف ایک بیٹے اور اچھے انسان کی حیثیت سے نہیں بلکہ امور آخرت میں سے ایک امر بھی تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ دنیا کی تمام چیزیں ملعون یعنی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہے اللہ ذکر اللہ أو ما ولا او عالم او متعلم سوائے چار چیزوں کے وہ چار چیزیں اس لعنت سے مستثنہ ہے نمبر ایک اللہ تعالیٰ کا ذکر نمبر دو ذکر سے متعلقہ باقی امور نمبر تین عالم دین نمبر چار دین کا طالب علم یعنی دنیا میں ہر چیز ملعون ہے سوائے ان چار چیزوں کے دنیا میں ہر چیز اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہے سوائے ان چار چیزوں کی تو یوسف علیہ السلام میں اللہ تعالیٰ نے ایسی پاکیزہ سیرت اور کمال پیدا فرمایا تھا جو امور آخرت سے تعلق رکھنے والی چیز ہے لہذا ان کی محبت میں سرشار ہونا ان کی جدائی میں مغمون ہونا یہ بالکل جائز تھا امام مجدد رحمۃ اللہ علیہ مثال کے طور پہ فرماتے ہیں کہ انسانی ضروریات کی بات چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کے بغیر انسان سخت بے چین ہو جاتا ہے مثلا کمزور نظر والے شخص کی اگر اینک کم گم ہو جائے تو اسے سخت زحمت ہوگی تو یوسف علیہ السلام عقوب علیہ السلام کے لیے بمنزلہ اینک کے تھے جب وہ گم ہو گئے تو آپ سخت غم زدہ ہو گئے حدیث شریف نے صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ دیکھو جنت بالکل خالی ہے وہاں کی مٹی بڑی پاکیزہ ہے اور اس میں سجرکاری اللہ تعالیٰ کی تسبیح اور تحلیل کرنا ہے جب کوئی شخص اس دنیا میں خلوص دل کے ساتھ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر یا لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک درخت لگا دیتے ہیں اس دنیا میں تو یہ حروف اور کلمات ہے لیکن یہ حروف اور کلمات آخرت میں درختوں کی شکل میں ظاہر ہوں گے اور آخرت کی نعمتیں صرف وہاں کے درخت اور پھل ہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی صفات اللہ تعالیٰ کے پاک نام اور اللہ تعالیٰ کی تجلیات وہ بھی نعمتوں میں شامل ہیں جو تصویح و تحلیل کے آئینہ یا آئینک میں نظر آتے ہیں اسی طرح یعقوب علیہ السلام کے بیٹے حیرت یوسف علیہ السلام بھی امور آخرت میں سے ہیں اور آپ یعقوب علیہ السلام کے لیے بمنزلہ آئینک تھے چونکہ آپ کی یہ آئینک گم ہو گئی تھی اس لیے اس کے غم میں آپ پریشان رہتے تھے مقصد یہ کہ یعقوب علیہ السلام کی اپنے بیٹے سے محبت یہ صرف دنیاوی امر نہیں تھا بلکہ امور آخرت میں سے تھا اور اس کی محبت میں غم کا اظہار بالکل جائز تھا تو اس وجہ سے آپ کی برگزیدہ حیثیت میں کوئی فرق نہیں آتا بہرحال یعقوب علیہ السلام نے امید کا دامن جو ہے وہ تھامے رکھا اور بیٹھوں سے فرمایا یا بنی فتحسسو می یوسف کہ میرے بیٹو جاؤ یوسف اور اس کے بھائی کو تلاش کرو شاید کہ اللہ تعالیٰ سب کو واپس کر دے یعنی یوسف کے ساتھ اس کا بھائی بنیامین بھی مل جائے اور ساتھ میں یہ مسئلہ بھی سمجھا دیا کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو روح کا معنی فیضان اور مہربانی ہے سورہ واقعہ میں موجود ہے کہ اللہ کے کی مقربین کے لیے تو فرمایا اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے مایوس مت ہو جانا کیونکہ انہو لا من روح اللہ, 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 القوم اللہ کی رحمت سے صرف کافر لوگ ہی مایوس ہوتے ہیں ایماندار کبھی مایوس نہیں ہوتا بلکہ وہ تو مرتے دم تک پر امید رہتا ہے مصنف ابن نے عبد الرزاق میں روایت موجود ہے کہ بڑے گناہوں میں سے عظیم ترین گناہ شرک ہے اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے خوف سے بالکل بے نیاز ہو جانا بھی بڑا گناہ ہے انسان اس بات کو بھول جائے کہ اللہ تعالیٰ قادر مترک ہے اور وہ مجرمین کو سزا بھی دیتا ہے تیسرا بڑا گناہ یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہو جائے یہ تو کافروں کا شیوا ہے لہذا مایوسی جو ہے یہ سخت گناہ ہے یہ مایوسی کیا ہے سخت گناہ ہے اللہ اکبر تو باپ کے حکم پہ یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں نے مصر کے تیسرے سفر کی تیاری کی اس سفر کا ایک مقصد تو بن یامین کی تلاش تھی اور یوسف علیہ السلام کو تلاش کرنا تھا بنیامین کی بازیابی اور یوسف علیہ السلام کو تلاش کرنا تھا اور دوسرا قہد کی اس زمانے میں اناج وہ اس کو بھی حاصل کرنا تھا اس سفر کے دوران بائیوں کو اپنی سابقہ غلطی غلط کارروائی پہ ندامت ہو رہی تھی اور وہ اعتراف کر رہے تھے کہ انہوں نے یوسف علیہ السلام اور بنیامین کے ساتھ بہت برا سلوک کیا ان کے کی پاس تھوڑی بہت پونجی جو میسر آئی ہمرالی اور تو تیسری مرتبہ مصر پہنچے اب اس تیسرے سفر میں جو پیش آنے والے حالات ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح بیان فرمایا پلم جب یوسف علیہ السلام کے بھائی مصر میں یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے تو انہوں نے گفتگو میں اپنی عجز ان کے ساری عہد سالی اور عزیز مصر کی خوشامد سے شروع کیا ان کا خیال تھا کہ پہلے تقریب بیان کر کے اناج کے رسول کی بات کریں گے اور اگر حاکم کو نرم دل پایا تو پھر بنیامین کی رہائی کی درخواست بھی کریں گے یا ایوہ العزیز وہ کہنے لگے اے عزیز ظاہر کے بھائیوں کو ابھی تک یوسف علیہ السلام سے تو تعارف نہیں ہوا تھا وہ اپنے خیال میں جس حاکم کو خطاب کر رہے تھے وہ بادشاہ کا مقرر کیا ہوا عزیز مصر تھا کیونکہ ذولیخا کے خاون عزیز مصر کی وفات کے بعد بادشاہ نے یوسف علیہ السلام کو اس عہدے پہ فائز کیا تھا اور گزشتہ دو مواقع پہ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے اسی کی میزبانی کا لطف اٹھانے کے علاوہ غلبی حاصل کیا تھا اور پھر اسی کے سامنے بنیامین پہ چھوری کا الزام لگا اور اسی نے اسے روک لینے کا حکم دیا مفسرین فرماتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام بغیر تو عزیز کے عہدے پہ متمکن تھے لیکن بادشاہ نے انہیں مزید اختیارات دے کے بالکل خود مختار بنا دیا تھا بہرحال آپ کے بھائیوں نے آپ کو عزیز ہی کے لقب سے خطاب کیا اور عرض کیا مسنا کہ ہمارے اور ہمارے گھر والوں کو سخت تکلیف پہنچی ہے یوسف علیہ السلام کے زمانے کا قحط اتنا شدید تھا کہ اس سے کوئی چھوٹا بڑا بھی متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکا تھا کنعان میں رہنے والا خاندان یعقوب بھی اس کے لفیٹ میں آ گیا اور اس سے پہلے مصر سے دو مرتبہ اناج لے جانے کے باوجود ان کی ضروریات پوری نہیں ہو رہی تھی تو انہوں نے سب سے پہلے اپنی تکلیف کا ذکر کیا شیخ سادی رحمت اللہ علیہ نے قہد سالی میں شدت تکلیف کا ذکر کچھ اس انداز سے کیا ہے چنا قحت شد اندر دمشق کی یاران فراموش کردند عشق یعنی دمشق میں اس قدر شدید قہد بڑا کہ سارے دوست اپنے اپنے عشق کو بھی بھول گئے مطلب یہ کہ فاقو کی وجہ سے تمام معمولات زندگی متاثر ہوئے اور کوئی چیز اپنے ٹھکانے پہ نہ رہی حتیٰ کہ لوگ عبادت اور ریاضت کو بھی بھول گئے فاقہ کے مطالق ترمیدی شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بھی موجود ہے کہ انسان کے لیے چند لقمیں ضروری ہے جن کے ساتھ اس کی کمر سیدھی ہو سکے یعنی بھوک کی وجہ سے اتنا نڈال نہ ہو جائے کہ کھڑا ہو کے عبادت بھی نہ کر سکے ایک دفعہ مکہ والی بھی سخت قہد کا, کا شکار ہوئے تھے بخاری کی روایت میں آتا ہے کہ اہل مکہ کی مسلسل نافرمانی اور اظہار رسانی کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے خلاف دعا کی تھی اللہم جعل علیہم سنینکا سنی یوسف اے اللہ ان پہ پہت کے ایسے سال ڈال دے جس طرح یوسف علیہ السلام کے زمانے میں لوگوں پہ ڈالے تھے تو مکہ والوں پہ بھی قہت نازل ہوا اور پھر وہ اس قدر آجیز آگے کہ پرانے چمڑے بوسیدہ ہڈیاں اور مردار تک کھانے پہ مجبور ہوئے تو بہرحال یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے عزیز مصر سے عرض کیا کہ ہم اور ہمارے گھر والے کی وجہ سے سخت تکلیف میں مبتلا ہیں ان تمہیدی الفاظ کے بعد ذکر کیا وجنا اور ہم ایک ناقص پونجی ہمراہ لائے ہیں رأس الْمَالِ کو کہتے ہیں جس کے ساتھ کوئی چیز خریدی جاتی ہے مُزْجَا اس سے مراد ناقص اور گٹھیا ہے دراصل از جا کا معنی ہوتا ہے دکھیل دینا دفع کر دینا یعنی کوئی ایسی چیز پیش کرنا جسے کوئی قبول نہ کرے اور کہے کہ اسے لے جاؤ یہ کسی کام کے نہیں ہے تو یوسف علیہ السلام نے کہا ہم تو گٹھیا سی پونجی لائے ہیں آپ اسے قبول فرما لیں مفسرین فرماتے کہ وہ پونجی چند کھوٹے سکوں پھلوں اور سنوبر کے دانوں پہ مشتمل تھی کچھ چمڑا تھا اور بیڑوں کی کچھ اون تھی اس کے بدلے میں وہ اناج حاصل کرنا چاہتے تھے تو بجائے اس کے کہ عزیز اس کو پونجی کو از خود ٹکرا دے انہوں نے اس پونجی کی حقارت کو پہلے ہی تسلیم کیا یہ پونجی اس قابل تو نہیں ہے لیکن ہمیں اس کے بدلے میں پورا پورا غلہ دے دے قیل کا معنی معاف ہوتا ہے لیکن مراد غلہ ہی ہے کہ ہمیں معاف کر دے دے وَتَصَدَّقَ عَلَيْنَا اور ہم پہ احسان کر دیجئے صدقہ کر دیجئے یہ غلہ خیرات سمجھ کے ہی دے دے کیونکہ ہم اسے خریدنے کی طاقت تو نہیں رکھتے ان اللہ یجزی المتصدقین بے شک اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں صدقہ کرنے والوں کو بدلہ دیتا ہے اور اگر صدقہ کرنے والا مومن ہو تو آخرت میں اس کے لیے یہاں پر ایک بڑا اشکال پیدا ہوتا ہے اور وہ اشکال کیا ہے یعقوب علیہ السلام تو اللہ تعالیٰ کے جلیل القدر نبی تھے نبی اور اس کے گھرانے کے لیے صدقے کا مال جائز نہیں ہوتا جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے صدقہ محمد وََ محمد صدقہ محمد اور آپ کی آل کے لیے حلال نہیں ہے آلِ محمد میں آلِ علی آلِ عقیل آلِ عباس آلِ جعفر اور آلِ حارث وغیرہ یہ شامل ہے ان سب کے لیے بھی صدقہ جائز نہیں تھا یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں نے صدقے کا سوال کیسے کر دیا تصدق علینا کہ ہم پہ صدقہ کیجیے خیرات دیجئے。اس کے جواب میں بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ صدقے کی حرمت صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہے لیکن دوسرے زراعت فرماتے ہیں کہ صدقہ ہر نبی اور اس کے گھر والوں کے لیے ناجائز رہا ہے اور آخری امت میں بھی ناجائز ہے تو زکوۃ صدقہ فطر نظر کے مستحقین صرف غربہ اور مساکین ہوتے ہیں اور اسے کوئی صاحب نصاب آدمی وصول نہیں کر سکتا اور نہ ہی یہ نبی اور اس کے خاندان کے لیے لینا جائز ہوتا ہے تاہم جس سقی کی بات یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کی اس سے حقیقی سبقہ مراد نہیں تھا بلکہ اس صدقے سے مراد احسان ہے کہ اے عزیز ہمارے پاس پونجی تو نہیں ہے بھوک کی وجہ سے تکلیف بھی بہت ہے تو آپ ہم پہ احسان کرتے ہوئے غلع عنایت فرما دے اس قسم کے احسان کی مثال حدیث شریف میں بھی ملتی ہے جب کوئی شخص شرعی مسافت پہ ہو تو وہ چار رکعات کی بجائے صرف دو رکعات فرض ادا کرے گا اس کے متعلق الفاظ یہ ہے صدقتن تصدق اللہ بها علیکم فعق بلو کہ صدق یہ لطل کی طرف سے ایک صدقہ ہے تم پہ فعق بلو لہذا اس کے صدقے کو قبول کیا کرو یعنی یہاں پہ دو رکعات کی تخفیف کو صدقہ سے تعبیر کیا گیا اور مطلب احسان ہے تو اسی طرح یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے بھی ان پہ احسان کرنے کی درخواست کی اور اس صدقے سے حقیقی صدقہ مراد نہیں ہے جب بھائیوں نے اس قدر آجزی اور خاندان کی تکریف کا اظہار کیا تو یوسف علیہ السلام کا پیمانہ صبر لبریز ہو گیا ادھر آپ کو قلبی شہادت بھی مل رہی تھی ابتلا کا وقت ختم ہو چکا ہے تو انہوں نے دل میں فیصلہ کیا کہ اب ان کے اور ان کے بھائیوں کے درمیان پردہ اٹھ جانا چاہیے تو پھر فرمایا هل ما فعلتم اذن تم بھی یوسفیل کیا تمہیں خبر ہے کہ تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا سلوک کیا یہ تم جاہلون جب کہ تم نادان تھے اب اس قدر بلند اخلاق والے تھے اتنی تکالیف برداشت کرنے کے باوجود بھائیوں کو براہ راست الزام نہیں دیا بلکہ فرمایا کہ یہ کارروائی یہ کام تم سے نادانی میں ہوا تھا پہلے تو بھائیوں کے وہم و گمان بھی نہ تھا کہ ان کا بھائی عزیز مصر کے عہدے پہ فائز ہو سکتا ہے لیکن جب آپ کی زبان سے اپنے متعلق دو ٹوک بات سنی نقل یوسف تو کہنے لگے کیا سچ مچ آپ ہی یوسف علیہ السلام ہے یہ تو بڑی تعجب کی بات معلوم ہو رہی ہے تو آپ نے جواب میں فرمایا قال انا یوسف آخی جی ہاں میں ہی یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی بن یامین ہے جس کو میں نے چوری کے الزام میں قید کر رکھا تھا قدمن اللہ علینا اللہ تعالیٰ نے ہم پہ حسان فرمایا ہماری جدائی کو دور کر کے آپس میں ملا دیا تنگی ختم کر کے راحت بخشی غلامی سے نکال کے عزت کے مقام پہ بٹھایا ہم دونوں نے بڑی مصیبتیں جھیلی ہیں تم نے ہمارے ساتھ بڑی زیادتی کی لیکن بنیامین نے بھی بڑا صبر کیا مفسرین فرماتے ہیں جب یوسف اور بنیامین کی ملاقات ہوئی تھی تو اس وقت بنیامین کے دس بیٹھے تھے بہرحال یوسف علیہ السلام کے ذہن میں بھائیوں کی طرف سے کی جانی والی تمام زیادتیاں تھیں مگر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پہ بڑا احسان فرمایا اور یوسف علیہ السلام نے مزید فرمایا اِنَّهُ من يَتَّقِ وَيَصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِعُ عَجْرَ الْمُحْسِنِينَ کہ بے شک جو شخص ڈرتا ہے یعنی تقوی اختیار کرتا ہے صبر کرتا ہے فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِعُ عَجْرَ الْمُحْسِنِينَ اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کی عجر کو ضائع نہیں کرتا تقوی کی پہلی منزل یہ کہ انسان کفر شرک اور نفاق سے بچ جائے پھر قبائر سے استناب کرے پھر ایسا ایسا سغائر سے بھی بچ جائے تو تقوی بہت بڑی حقیقت ہے جس کے متعلق سورہ انفال میں بھی موجود ہے ان تتقو اللہ یجال لکم فرقانا اگر تقوی اختیار کرو گی تو اللہ تعالیٰ تمہارے حق میں فیصلکن حالات پیدا کرتا رہے گا اور تمہیں کسی مرحلے پہ بھی پریشانی کا سامنا نہیں ہوگا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ان اللہ بالعدل والاحسان کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ عدل اور احسان تقوی کے اجزام میں سے ہے اسی طرح صبر بھی بہت بڑی حقیقت ہے ملت ابراہیمی کے بعض مسلمہ اصول ہیں جنہیں قرآن کی اصطلاح میں بینات سے تعبیر کیا گیا ہے ان میں صبر شکر ذکر تعظیم شعائر اللہ نماز اور تقوی جیسی حقیقتیں شامل ہے جو انسان کی کامیابی کے لیے نہایت ضروری ہے اس صبر کے مختلف مقامات ہے صبر مصیبت میں بھی ہوتا ہے اور اطاعت میں بھی خواہشات ان افسانیہ پہ قابو کرنے کے لیے قابو پانے کے لیے بھی صبر کی ضرورت ہوتی ہے آپ علیہ السلام نے یوسف علیہ السلام کے صبر کی بہت تعریف فرمائی جب آپ کی جیل سے رہائی کا پیغام پہنچا تو آپ نے اس وقت تک باہر آنے سے انکار کیا جب تک آپ پہ لگائے گئے الزام کی حیثیت واضح نہ ہو جائے شاہ عبدالقادر دہریوی رحمت اللہ علیہ صبر کے متعلق یہ جملہ لکھتے ہیں جس پہ تکلیف پڑے اور وہ شرح سے باہر نہ ہو اور گھبرائے نہیں تو آخر اسے زیادہ عطا ہے یعنی صابر آدمی کو اللہ تعالیٰ اس کی تکلیف سے زیادہ عجر عطا فرمائے گا آج کل لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ہم صبر کر لیں کرنے کر لیں تو کیا ان سے ہمارے مسائل حل ہوں گے یعنی آج کل ہمارے معاشرے میں ہر دوسرا تیسرا جو بندہ ہے وہ ہمیں تکلیف دیتا ہے تکلیف میں مبتلا کرتا ہے دھوکہ دیتا ہے منافقت کا رویہ اختیار کرتا ہے سورہ آل عمران آیت نمبر ایک سو بیس میں بھی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ تمہارا کون و, و انتو سب کا کہ جب تمہیں کوئی اچھا حالت اچھی حالت مل جائے تو وہ غمگین ہوتے ہیں اور جب تمہیں کوئی مصیبت پہنچے تو وہ خوش ہوتے ہیں یہ آپ کے دوست نہیں ہو سکتے دشمن ہوتے ہیں تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے کیا ہمیں بھی ان کے ساتھ ایسا ہی معاملہ کرنا چاہیے منافقت کرنی چاہیے ان کے ساتھ نہیں بلکہ جواب میں فرمایا وَإن لَا يَضُرُكُمْ <دُومشَيْعَة> کہ اگر تم صبر اختیار کرو گے اور تقوی اختیار کرو گے تو ان کی مکر ان کا چال تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا سورہ طلاق میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا تو میں یہ تقلّہ مخراجا کہ جو اللہ تعالیٰ کیلئے تقوی اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے نکلنے کے راستے بیان فرمائیں گے اس کے اوپر جو مشکلات ہوں گی مصیبتیں ہوں گی اس کے مسائل ہوں گے اس سے نکلنے کے لیے اللہ تعالیٰ راستے بیان فرمائیں گے مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ اور ایسی جگہ سے وہ راستے بنائے گا جہاں پہ اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا اس لیے اگر ہم صبر اختیار کرتے ہیں تقوی اختیار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے تمام مسائل کا حل نکالتے ہیں ہے؟ تو بہرحال بھائی جو ہے انہوں نے غلطی کا اعتراف اور حقیقت کو تسلیم کرتے ہوئے کہا طلّہ اللہ, اللہ کی قسم بے شک اللہ تعالیٰ نے تمہیں پسند کیا ہے ترجیح دی ہے ہمارے مقابلے میں آسا رکھا ترجیح دینا فضیلت دینا یا پسند کرنا ہوتا ہے تو بائیوں نے اقرار کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہمارے اوپر ترجیح دی ہے اور ہم بے شک خطا کار تھے اور غلطی کے اقرار کا نام ہی توبہ ہے تو یوسف علیہ السلام کے بھائی اپنی زیادتی سے طائب ہو گئے حدیث شریف میں آتا ہے کل بنی آدم وخیر التوابون کہ ہر انسان جو ہے ہر بنی آدم جو ہے خطاکار کار ہے گنہگار ہے وخیر الخطائین اور بہترین گنہگار بہترین خطا کار وہ ہے التوابون جو توبہ کر لیتے ہیں مطلب جو توبہ کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دیتے ہیں وہ بہترین گنہگار ہے توبہ کرنے والا گنہگار کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الخط بہترین خطاکار کار ہے تو جتنی بھی انسان گناہ کرے اللہ رب العزت معاف فرما دیتے ہیں بس یہ کہ ہم مرنے سے پہلے صحیح اور سچی توبہ کر لی تو یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے توبہ کی تو بھائیوں کی زبان سے اعتراف حقیقت سن کی یوسف علیہ السلام کا کریمانہ اخلاق جوش میں آ گیا اور آپ نے فرمایا اللہ تصریب علیکم اليوم آج کے دن تم پہ کوئی ملامت نہیں ہوگی یغفر اللہ لکم اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کرے جو کچھ ہونا تا ہو چکا اب ہم تمہیں تان ملامت نہیں کریں گے تصریب کا مادہ سرب سے ہے جس کا لغوی معنی چربی اور آ... ہے جس کا لغوی معنی چربی ہوتا ہے اور مراد ایسی بات ہوتی ہے جس کے ذریعے دوسرے کی عزت اور آبرو خراب ہو اور یہی چیز ملامت کہلاتی ہے حدیث شریف میں آتا ہے کہ اگر تم میں سے کسی کی لونڈی برائی کا ارتکاب کرے اور پھر اس پہ اصرار کرے تو اب اس کو زبانی ملامت نہ کرو حدیث کے الفاظ ہے ولا يسر ربحا بلکہ ایک رسی کے عوض بیچ ڈالو معمولی سی معمولی قیمت پہ بھی بک سکے تو دو کیونکہ اب یہ کے قابل نہیں ہے تو یہاں بھی سرب کا معنی ملامت کرنا لا تفریب علیکم تفریب تو یوسف علیہ السلام نے بھائیوں کی معافی کا عام اعلان کر دیا اسی قسم کا واقعہ فتح مکہ کے دن بھی پیش آیا اس دن وہ تمام لوگ آپ کے سامنے کھڑے تھے جو تیرہ سال تک آپ کو تکلیف پہنچاتے رہے پھر جب آپ مدینہ تشریف لے گئے تو وہاں بھی چین سے نہ بیٹھنے دیا آپ نے ان لوگوں کو مخاطب کر کے فرمایا تم کیا خیال کرتے ہو کہ میں تمہارے ساتھ کیا سلوک کرنے والا ہوں سب نے کہا آپ ہمارے ساتھ وہی سلوک کریں گے جو ایک شریف بھائی اپنے بھائیوں کے ساتھ کرتا ہے فرمایا میں آج تمہارے ساتھ بھی وہی بات کرتا ہوں جو یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کے ساتھ کی تھی لا تفریب علی یغفر اللہ لکم تم پہ آج کے دن کوئی ملامت نہیں جاؤ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کریں اور اس کا عملی مظاہرہ ایک دو سال پہلے جب افغانستان میں طالبان نے آزادی حاصل کی تو انہوں نے بھی اس کا عملی مشاہدہ عملی منظر پیش کیا اور ان کے خلاف جو لڑنے والے ان کے مسلمان بھائی تھے جو بیس سال تک امریکہ کے ساتھ رہے اور طالبان کے خلاف لڑتے رہے تکلیفیں دیں ان کو دیتے رہے شہید کرتے رہے طالبان نے ان سب کو کہا لا تصریب علیکم اليوم یغفر اللہ وہ ارحم الراحمین اور وہ سب سے بڑھ کے مہربان ہے اب جب حقیقت حال واضح ہو گئی یوسف علیہ السلام اور بن یامین کے تمام مرازوں سے پردے اٹھ گئے تو یوسف علیہ السلام نے بھائیوں سے کہا اس حبوب هَذَا فَأَلْقُوهُ عَلَى وَجْهِ أَبِي يَأْتِ بَصِيرًا کہ میرا یہ کرتہ لے جاؤ تو اس پورے واقعے میں یوسف علیہ السلام کی قمیس کو خاص اہمیت حاصل رہی ہے سب سے پہلے کرتے کا ذکر اس وقت آتا ہے جب بھائیوں نے اسے خون آلود حالت میں باپ کے سامنے پیش کیا وَجَعُوا عَلَى قَمِسِهِ بِدَمِنْ قَذِبِ جھوٹے خون سے آلودہ قمیس باپ کے پاس لے آئے اور کہا کہ یوسف کو بیڑیا کہا گیا پھر قمیص کا ذکر وہاں آتا جب نے اسے پیچھے سے پکڑ کے بانٹ دیا قلم کے الفاظ ہم پڑھ چکے ہیں ان دونوں مواقع پہ یوسف علیہ السلام کا کرتا بری خبر کے طور پہ استعمال کیا گیا دونوں مواقع بری خبر کے طور پہ لیکن اب تیسری دفعہ یہی کرتا ایک اچھی خبر لے کے یعقوب علیہ السلام کے پاس جا رہا ہے اس کرتے کے متعلق مفسرین نے مختلف باتیں بیان کی ہے بعض فرماتے ہیں یہ خاص کرتا تھا جب ابراہیم علیہ السلام کو برہنہ کر کے آگ میں پھینکا گیا تو جبرائیل علیہ السلام نے یہی کرتا آپ کو پہنایا تھا اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ حشر کے میدان میں سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو لباس پہنایا جائے گا کیونکہ کافروں نے برہنہ کر کے آگ میں پھینکا تھا بہرحال تفسیری روایات میں آتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کا کرتا اسحاق علیہ السلام کے پاس آیا پھر یعقوب علیہ السلام کی تحویل میں گیا جنہوں نے اس کو تعویذ میں بند کر کے یوسف علیہ السلام کے گلے میں ڈال دیا جب بائیوں نے آپ کا کرتا اتار کے آپ کو کھوے میں پھینک دیا تو کھوے میں جبرائیل علیہ السلام نے یہی کرتا تعویذ سے نکال کے یوسف علیہ السلام کو پہنا دیا لیکن یہ تفسیری روایات ہیں ان کے مطابق یقین کے ساتھ کچھ نہیں کہا جا سکتا تو اس سلسلے میں حضرت مجدد الفسانی رحمت علیہ فرماتی ہیں کہ یوسف علیہ السلام کی ہستی اور ان کے جملہ احوال امور آخرت سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کے جسم کے ساتھ لگنے والا ہر کرتا وہی کام کرے گا جو عمر واقعے میں ہوا فرماتی ہیں کہ اس کام کے لیے کسی خاص کرتے کا ہونا ضروری نہیں ہے یوسف علیہ السلام نے فرمایا اپنے بھائیوں سے کہ میرا یہ کرتا لے جاؤ اور اسے میرے باپ کے چہرے پہ ڈال دینا یہ بصیرہ وہ بینا ہو کے آئے گا تو باپ کی بینائی کا لوٹ آنا اللہ تعالیٰ کے حکم سے معجزہ تھا یوسف علیہ السلام کی جدائی میں رو رو کے پہلے عرصے تک نظر کمزور رہی پھر بالکل بینائی ختم ہو گئی اب ان کی بینائی کا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے یہ پیدا فرمایا یوسف علیہ السلام کا کرتا ان کے چہرے پہ ڈال دیا جائے تو وہ بینا ہو کے آ جائیں گے مفسرین فرماتے ہیں کہ امور مملکت میں حکومت کے کاموں میں منہمک ہونے کی وجہ سے یوسف علیہ السلام کا خود باپ کے پاس جانا ممکن نہیں تھا اس لیے انہوں نے باپ کی خدمت میں کرتا بھیجا اور کہا کہ وہ بینا ہو کے آ جائیں گے اور بھائیوں سے یہ بھی کہا وہ تو نہیں کہ سارے گھر والوں کو میرے پاس لے آؤ یہاں پہ باپ کا ذکر نہیں کیا کیونکہ ان کے متعلق تو پہلے ہی وہ انہوں نے فرما دیا کہ وہ بینا ہو کے خود آ جائیں گے کیونکہ آپ کو یقین تھا کہ جب باپ کو میرے بارے میں علم ہوگا تو ملاقات کے لیے فوراً چل پڑیں گے تو باقی گرواروں کو لانے کے لیے بھی کہہ دیا کہ اب آزمائش اور ابتلا کا وقت جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے اب آزمائش اور ابتلا کا وقت کیا ہو چکا ہے ختم ہو چکا ہے بات سمجھ آگئی؟ ولمّا فصلت صلا جب وہ قافلہ مصر سے روانہ ہوا تو اس کی کیفیت عجیب و غریب تھی اور میر کے الفاظ میں یا رب وہ وقت کیا ہوگا جب مصر سے چل کے کنعان کی طرف قافلے شبگیر کریں گے تو بہرحال جب یہ قافلہ مصر سے روانہ ہوا تو ادھر کنعان میں یہ ہوا قال ابوہم ان کے باپ نے کہا اے لوگو میں یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں اگر تم مجھے بوڑا بے عقل ہی کیوں نہ کہو تو مصر اور کنام کے درمیان کافی فاصلہ تھا جس کے لیے آٹھ دس دن درکار ہوتے تھے تے کرنے کے لیے لیکن اللہ تعالیٰ کی قدرت کے کافی ابھی مصر سے روانہ ہوا تھا کہ یعقوب علیہ السلام نے یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس کر لی حسن بصری رحمتہ اللہ علیہ کا قول ہے کہ یعقوب علیہ السلام کو خوشبو آ جانا معجزانہ طور پہ ہوا کیونکہ جب یوسف علیہ السلام کنان کے قریب صرف تین یا نو میل کے فاصلے پہ کنویں میں پڑے تھے تو اس وقت تو یعقوب علیہ السلام کو کچھ معلوم نہ ہو سکا نہ خوشبو آئی نہ کوئی قرینہ ظاہر ہوا آپ نے چالیس سال کا عرصہ غم میں گزارا لیکن اب جب اللہ کی مہربانی شامل حال ہوئی ابتلا کا زمانہ ختم ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اتنے فاصلے سے یوسف علیہ السلام کی خوشبو باپ تک پہنچا دی جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی رحمت کا جھونکا آتا ہے تو ہر چیز روشن ہو جاتی ہے اس کو منظور نہ ہو تو کچھ نہیں ہوتا تو یعقوب علیہ السلام نے کنعان کے لوگوں کو یوسف علیہ السلام کی خوشخبری سنا دی آپ نے یہاں اپنے لیے توفن ندون کا لفظ استعمال کیا نفد اس فساد کو کہتی ہیں جو عقل میں پیدا ہو جائے فرمایا تم تو یوں کہو گے کہ اس بوڑے بے عقل کا دماغ چل گیا ہے یہ سٹیا گیا ہے لیکن میں یوسف علیہ السلام کی خوشبو ضرور محسوس کر رہا ہوں مفسرین فرماتے ہیں کہ منفد کا لفظ صرف مرد کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ اس کی عقل خراب ہو گئی اس کا اطلاق عورت پہ نہیں ہوتا کیونکہ قدرت نے عورتوں میں تو عقل کا مادہ ویسے ہی کم رکھا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو ناقصات عقل اور دین فرمایا ہے بہرحال جب یقوم علیہ السلام کے گھر والوں یا ارگر کے دیگر لوگوں نے آپ کی منہ سے یہ بات سنی تو کہنے لگے اللہ, اللہ کی قسم تم تو وہی پرانی بات گمراہی والی بات کر رہے ہو وہی یوسف کا پرانا خبت سوار ہے اب چالیس سال کے بعد یوسف کہاں سے آئے گا نہ معلوم وہ اس دنیا میں موجود بھی ہے یا نہیں اور اگر ہے تو دنیا کے کس خطے میں کس حالت میں ہے لیکن جب یہ خوشبو مبنی بر حقیقت تھی اور معجزہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کی خوشبو یعقوب علیہ السلام کی دماغ تک پہنچا دی یہاں پہ زلال کا معنی گمراہی نہیں ہے اگرچہ یہ گمراہی پہ بھی بولا جاتا ہے اس لفظ کا اطلاق بہک جانے تاریکی میں پڑ جانے اور ناکام ہو جانے پہ بھی ہوتا ہے تاہم یہاں مطلب یہی ہے کہ تم پرانی غلطی میں مبتلا ہو کے بار بار یوسف علیہ السلام کا نام لے رہے ہو جب یہ قافلہ کا نام پہنچا تو ان میں سے ایک شخص نے سب سے پہلے جا کے یعقوب علیہ السلام کو خوشخبری سنانا چاہیے جب باپ کو خوشخبری سنانے کا وقت آیا تو سب سے پہلے اسی نے یعنی آپ کے بڑے بیٹے نے حاضر ہونے کا فیصلہ کیا تو اس کے بارے میں آتے فلم البشیر ہو جب خوشخبری دینے والا یعقوب علیہ السلام کے پاس آیا وجہی", تو اس نے وہ کرتا یعقوب علیہ السلام کے چہرے پہ ڈال دیا پر تد دو پس پلٹ کے وہ دیکھنے والے ہو گئے یعنی ان کا اندپن ختم ہو گیا آنکھیں روشن ہو گئی اور پھر بیٹے نے خوشخبری بھی سنا دی کہ جس بیٹے کے فراق میں آپ چالیس سال تک روتے رہے وہ نہ صرف زندہ ہے بلکہ مصر کا بادشاہ ہے اور یہ اسی کا کرتا ہے جس کی وجہ سے آپ کی بینائی لوٹ آئی ہے کیا کیفیت ہوگی وہ تو اس موقع پہ یعقوب علیہ السلام نے حاضری نے سے مخاطب ہو کے فرمایا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے میرا دل نہیں مانتا تھا کہ یوسف علیہ السلام ہلاک ہو چکا ہے اس کے بچپن کا خواب بھی میرے پیش نظر تھا اور قرینے سے معلوم ہوتا تھا کہ وہ بھی پورا ہونے والا ہے اس لیے میں تمہیں کہتا تھا کہ جاؤ جاؤ یوسف کو تلاش کرو اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو جاؤ اب میرا خیال جو ہے وہ درست ہوا میرا خیال کیا ہوا درست ثابت ہوا بلکہ اللہ تعالیٰ نے اسے دنیا میں حکومت بھی عطا کی یوسف علیہ السلام کی خوشخبری سنانے کے بعد آپ کے بیٹوں نے اپنی غلطی کا اعتراف بھی کیا اور آپ کے باپ کے سامنے معافی کی درخواست پیش کی قالو یا ابانا اللہ لنا دونوں بنا کہنے لگے ہمارے باپ معاف کر دیجیے ہمارے ہمارے گناہ ان کن خاتین بے شک ہم ہی خطا کار تھے چلے یوسف علیہ السلام کے سامنے بھائیوں نے اپنی غلطی کا اعتراف کیا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو پر فضیلت بخشی ہم ہی گنہگار تھے تو یوسف علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ تم نے یہ کام نادانی کی حالت میں کیا ہے اب باپ کے پاس بھی اپنے جرم کا اقرار کیا اور کہا کہ ہم کبھی گناہ کے مرتکب ہوئے ہیں جو ہمارے لیے کسی طور پہ بھی مناسب نہیں تھا تو باپ سے درخواست کی کہ ہم کو معاف کریں بخاری شریف کی روایت میں آتا ہے کہ کسی شخص کے ذمے گناہ اس وقت تک ہی ہوتا ہے جب وہ تک وہ اس پہ مصر رہے اور اس کے بعد ان جب کوئی بندہ اعتراف معصیت کر کے توبہ کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ یقیناً اس کے توبہ کو قبول فرما لیتے ہیں یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے بھی اپنی غلطی کا اقرار کر کے توبہ کر لی اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو گئے جو کہ بہت بڑی بات ہے تو بیٹوں کی معافی کی درخواست کے جواب میں یعقوب علیہ السلام نے فرمایا لکم ربی میں قریب تمہارے لیے اپنے پروردگار سے بخشش طلب کروں گا نے فوراً بیٹوں کے لیے بخش کی دعا نہیں کی بلکہ آپ نے فرمایا لکم ربی وعدہ کیا کہ ان قریب ایسا کروں گا مفسرین فرماتے ہیں کہ اس کی دو وجوہات تھی پہلی وجہ یہ تھی کہ یعقوب علیہ السلام سمجھتے تھے کہ زیادتی صرف انہی کے ساتھ نہیں ہوئی بلکہ یوسف علیہ السلام کو بھی سخت تکالیف پہنچائی گئی ہے اور حقوق العباد کا تقاضا یہ ہے کہ جب تک صاحب حق خود معاف نہ کرے تو اللہ تعالیٰ بھی اسے معاف نہیں کرتا یعقوب علیہ السلام اس میں یوسف علیہ السلام کا اندیہ بھی معلوم کرنا چاہتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی بیماری کے آخری ایام میں ممبر پہ تشریف لائے شدت در کی وجہ سے آپ نے سر پہ رومال باندھ رکھا تھا اس حالت میں آپ نے لوگوں سے فرمایا لوگوں اس کسی نے مجھ سے کچھ لینا ہے وہ اسی دنیا میں وصول کر لے تاکہ یہ حق یہی ختم ہو جائے آگے چل کے اس کی جواب دہی نہ کرنا پڑے آپ نے دوسرے لوگوں سے بھی فرمایا کہ اگر کسی نے کسی کا حق دینا ہے تو ابھی ادا کرو کسی کی بےآبروئی کی ہے تو اس سے معافی مانگ لو کچھ دینا ہے تو ادا کر دو کیونکہ آخرت میں جا کے اللہ تعالیٰ اس وقت تک معاف نہیں کرے گا جب تک کہ بندہ اپنا حق معاف نہیں کرے گا دوبارہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ یعقوب علیہ السلام کی دعا کو مؤخر کرنے کی دوسری وجہ یہ تھی کہ آپ بخشش کی دعا جمعہ کی رات کو کرنا چاہتے تھے کیونکہ وہ مبارک رات ہوتی ہے اور ایک روایت سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ آپ نے تاخیر جمعہ رات تک نہیں بلکہ سہری کی وقت تک کی تھی حد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبح کے وقت نماز کے لیے جا رہے تھے کہ کسی گھر سے دعا کی آواز آئی اے پروردگار توں نے پکارا تو میں نے تیری آواز پہ لبے کہی تو نے حکم دیا تو میں نے حد اس کی کی تعمیل یہ کا مبارک وقت ہے اے اللہ مجھے معاف فرما دیجیے عمر نے پتہ کیا تو دعا کی یہ آواز عبداللہ ابن مسعود کے گھر سے آ رہی تھی آپ نے ان سے پوچھا کیا یہ دعا تم مانگ رہے تھے تو انہوں نے اس بات میں جواب دیا یہ سہری کا وقت بڑا بابرکت اور قبولیت دعا کا وقت ہے رات کے آخری حصے میں خاص قسم کی روحانیت پھیلی ہوئی ہے اور ادھر سے آوازیں آ رہی ہوتی ہے کہ ہے کوئی دعا دعا کرنے والا کہ اس دعا قبول کرلوں. تو بہرحال یعقوب علیہ السلام نے بیٹوں کے حق میں بخشش کی دعا کو مؤخر کرتے ہوئے فرمایا کہ میں عن قریب تمہارے لیے اپنے پروردگار سے بخشش کی دعا کروں گا ان ہوا الغفور الرحیم بے شک وہ اللہ تعالیٰ بہت زیادہ بخشش کرنے والا بے حد مہربان ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا عن الحمدللہ رب العالمین